बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, लाइट ऑफ गाइडेंस में अब्दुल रज़ाक हाज़िर खिदमत। आज का मौज़ू है जी, जो हमारे यंगस्टर जो हैं, जो अनएम्प्लॉयड लोग हैं, बच्चे जो हैं, जो मतलब स्टूडेंट भी हैं, सब लोग बाहर जाने की सोच रहे हैं, सोचते हैं। बड़ी अच्छी बात है जी, हर बंदे को अपना कैरियर बनाने की मतलब ज़रूरत पेश आती है। लेकिन मेरा ख़्याल है कि अगर कोई ट्रेनिंग के लिए, तालीम के लिए अगर जाना चाहते हैं तो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन जो लोग वहाँ पे रह रहे हैं, सेटल हैं, उनकी ज़िंदगी कोई इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। क्योंकि मैं भी काफ़ी अर्सा बाहर रह चुका हूँ, मैं वैसे भी ब्रिटिश नेशनल हूँ। तो मुझे एहसास है कि साढ़े 6-7 साल के बाद इंसान की मतलब तबीयत ऐसी हो जाती है, यानी ऊब जाती है, घबरा जाती है, उकता जाती है। मसलन वहाँ पे एक किस्म का लोकल किस्म के आप खाने खाते हैं, ब्रेड का और टेस्ट है आपका, पानी का और टेस्ट है, और चीज़ें खैर काफ़ी वहाँ पे तमाशे जिस तरह से भी हैं वो चलते रहते हैं। लेकिन मैंने एक फार्मूला बताया था अपने सन इन लॉ को भी। मैंने कहा जी देखें, ये यहाँ पे या तो कारोबार करे बंदा, बिज़नेस करे अपना, और अच्छे तरीके से करे, यानी टॉप क्लास तरीके से करे। वरना जो मुलाजमत वाले लोग हैं वो मतलब शेव पेस्ट ट्रेन ऑफिस पेस्ट, शेव पेस्ट ट्रेन ऑफिस पेस्ट से बस आप इसको रट लें आप कि पेस्ट शेव ट्रेन ऑफिस, पेस्ट ट्रेन शेव ऑफिस। वो फिर हफ्ता इतवार की छुट्टी होती है, हफ्ते के दिन आप अपने घर के काम सारे करते हैं, लॉन्ड्री करते हैं, थोड़ी बहुत मरम्मत करते हैं, जिस तरह भी सिलसिला है, और तो खाना भी ना खाया उस पर सो गए, फिर मंडे को वही वही चीज़ चल जाती है। इसकी वजह क्या है? इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि यूरोप में जब जब लोग जाते हैं तो उनको वो कहते हैं कि जी आपने एक कमरे का घर लिया हुआ है, आपको बड़ा घर ले देते हैं, तो वो लोन के चस्के में डाल देते हैं उनको, एक बड़ा लोन दे देते हैं। और अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, वहाँ पे हर चीज़ मिल जाती है आपको इंस्टॉलमेंट पे। तो होता ये है कि मतलब महीने के आखिर में जब आप सैलरी लेके आते हैं तो आपके पास चंद ही पाउंड बचते हैं, जिसमें आप मेरा ख्याल में अपना आटा, वो जो भी ब्रेड श्रेड ला के खाने की चीज़ें ला सकते हैं। बाकी सारा खर्च हो जाता है, क्योंकि मकान की किस्त चली गई मिसाल के तौर पे। मकान आपने अगर आप 1 लाख पाउंड वाला लेना है, लेकिन आप चाहते हैं 10 लाख पाउंड वाला मकान लें, तो उसकी किस्त चली गई। फिर आपके मतलब घर पे फर्नीचर है, मशीनरी है, वॉशिंग मशीन है, यानी डिश वॉशिंग मशीन है, हूवर्स वगैरह हैं, ये सब आपको किस्तों में मिलते हैं। तो इसलिए ये मतलब है इसका सिलसिला, मतलब है आपको पैसा जो है ना वो चलता रहता है। आप किस्तें पे करते रहते हैं और उनकी ग़ुलामी करते रहते हैं। तो उसमें फिर आखिर में क्या होता है, बंदा इन चीज़ों में चला जाता है। इसके बाद आप उसके समाजी मसाइल देखें क्या बनते हैं। बच्चे जो हैं, आप उनकी तालीम तरबियत तो करते हैं, इल्म वगैरह ले लेते हैं, लेकिन आप उनको वहाँ के कल्चर से नहीं निकाल सकते। कुछ बच्चे, कोई एथियस्ट हो जाता है, कोई होमोसेक्सुअल हो जाता है। यानी मैं आपको बड़े मतलब वसूख से बता रहा हूँ, एक हमारे जानने वाले थे, वो अमेरिका में गए तो उनके डॉक्टर दोस्त थे, जो कि एक बहुत बड़ी वहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन डॉक्टरों की है, जिसके वो मतलब कत्ता धर्ता भी होंगे। तो बहुत बड़ा घर था उनका जी, रैंच टाइप, मतलब है लाखों रुपया का उन्होंने कमाए, वहाँ सारा कुछ किया। तो वो एक जो साहब मिलने गए थे, उनके सामने रो पड़े, कहने लगे जी ये मैंने घर मेरा बहुत ज़बरदस्त है, सारी नाम भी है, काम भी है, सारा कुछ है, लेकिन मेरी मतलब बच्ची जो है वो लेस्बियन हो गई है, शी वांट्स टू मैरी हर हर गर्लफ्रेंड, जो भी उसकी दोस्त है। तो मेरा मतलब है यहाँ क्या मैंने यहाँ कमाया, किस तरह से किया। उसके बाद ये है फिर दीन से भी तरफ थोड़े दूर होते जाते हैं, मतलब है कोई नमाज़ों का कोई उनका सिस्टम शायद होता होगा, कुछ लोगों का ज़्यादा होता है, कुछ का कम होता है, कुछ को होता ही नहीं। कुछ वो वहाँ के रंग में रंगे जाते हैं, फिर वो सोचते हैं कि नहीं, चूँकि हम यहाँ पे रह रहे हैं, यहाँ की सोसाइटी में हमें ड्रिंक भी करना है, डांस पार्टी में भी जाना है, हमने जिस किस्म के यहाँ पे मामला, जुआ खेलते हैं, कैसीनो में जाते हैं, डांसिंग हॉल में जाते हैं, ये भी हमें करने चाहिए। तो इस तरह की चीज़ें वहाँ पे चलती हैं। तो आपको और उसके बाद क्या होता है, बच्चे तो बाहर चले जाते हैं, जो पेरेंट्स हैं, जो जो बाहर नहीं जा सकते, उनका बेड़ा गर्क हो जाता है पाकिस्तान में। वो पैसे वैसे उनको भेजते रहते हैं। वो एक ज़माना था भुट्टो साहब के दौर में, जब बहुत लोग बाहर चले गए थे, तो बेशुमार ड्रामे आए थे। उसमें ये होता था कि माँ बाप बूढ़े हैं, बच्चे उनके पोते पोतियाँ भी नहीं आ सकते मिलने के लिए, अपने बच्चे तो दूर की बात है ना, पोते पोतियाँ भी ना मिलते। वो कहते हैं हम देखना चाहते हैं कि हमारे बच्चों के बच्चे किस तरह के, वो भी नहीं आते।
تو پھر وہ روتے ہوئے میں نے دیکھا ان کی جو ہماری جو ڈرامے میں کام کرتی تھیں کہ جی مجھے یہ مشینوں کا کیا کرنا ہے، پرکولیٹر آ گیا، یہ مطلب فریج آ گیا، اے سی آ گئے، باقی چیزیں آ گئی، ورک مشین آ گئی، نوکروں کے پیسے مل گئے، تو ہمیں یہ چیزیں نہیں چاہیے. ہمیں تو کوئی روحانی خوشی چاہیے، کوئی ہماری جذباتی لگاؤ ہے جو اس کو نہیں چاہیے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ وہ مر جائے، خدا نخواستہ وہاں مر جائے گا تو اس کا یہاں لانا مشکل ہے، وہاں دفن کرنا بھی ایک مطلب ہے ایک مرحلہ ہی ہوتا ہے. میں 2-4 وہاں پہ اٹینڈ کئی میں کر چکا ہوں، میتیں اٹینڈ کر چکا ہوں. یہاں آ نہیں سکتے، وہاں جا نہیں سکتے، تو یہ عجیب گم گو کی عادت ہوتی ہے. پھر اس کے بعد سب سے بڑی بات، جو بندے جو مطلب ہے اقبال کے شاہین ہیں، جس کا اقبال ہمیشہ خودی کا درد ایسا ہے، ان کے لیے وہ خطے جو بھی ہیں نا وہ قابل قبول نہیں ہے. وہ اس لیے کہ آپ وہاں اب بھی 9th کیا 10th کلاس سٹیزن ہیں. پہلے لوکل لوگ ہیں، مثلا انگریز ہے تو انگریز اس کے لیول پہ آئے گا، وہ آئرش کو بھی دوسرے درجے کا سمجھتے ہیں. پھر جو دوسرے ویلز کے لوگ ہیں ان کے بھی دوسرے درجے کا آ گیا. پھر یورپ بندہ وہ تیسرے درجے کا آ گیا. پھر ایسٹرن یورپ ہے وہ چوتھے درجے کا آ گیا. پھر 5ویں درجے پہ مثال کے طور پہ یہ ویسٹ انڈیز کے لوگ آئیں گے جو مطلب بلیک لوگ ہیں. اس کے بعد انڈین آئیں گے، پھر بنگلہ دیشی آئیں گے، اور پھر کہیں جا کے نیچے پاکستانی کا نام آئے گا. پاکستانی کے خلاف تشہیر وہاں اتنی ہو چکی ہے، میں بتا نہیں سکتا آپ کو، کہ پاکستانی کو ہمیشہ وہ مطلب سمجھتے ہیں کہ بس سارے کام ان کے 2 نمبر ہے. کیے بھی ہیں کئی لوگوں نے وہاں پہ، مطلب جیلی پیپر اور اس طرح کی جو بھی مطلب ان کی ساری چیزیں تھیں، تو وہ عزت وہ چیز بھی نہیں ہے. اس کے علاوہ آپ وہاں کروڑ پتی بھی بن جائیں گے، کبھی بھی ان کے لیول پہ نہیں آ سکتے. بلکہ وہ آپ کو یہاں تک کہیں گے کہ جی آپ کی انگریزی بھی ٹھیک نہیں ہے، جی آپ صحیح طرح بول بھی نہیں سکتے، حالانکہ آپ نے اس کی پوری کمیونٹی کو سرو کیا ہوتا ہے. بڑے بڑے فن خواہ وہاں پہ میرے خیال میں MNA MP یہ سارے بنے ہوئے ہیں، بڑی کرتے ہیں، مطلب مجلسیں بھی کرتے ہیں، پارلیمنٹ میں بولتے ہیں، بڑا خوش بھی ہوتے ہیں. لیکن وہ اپنی کمیونٹی کے لیے اور اپنے لیے بھی وہاں پہ کچھ نہیں کر سکتے، بچوں کے لیے بھی کچھ نہیں کر سکتے. جو کر رہے ہیں بس ٹھیک ہے، ان کے حساب سے ٹھیک ہے، لیکن زندگی بڑی ہی مطلب تنگ اور مصیبت والی ہے. سو میری گزارش یہ ہے کہ جو بھی بچے باہر جانے کی تیاری کریں یا کر رہے ہیں، وہ ٹریننگ کے لیے، اپنا تعلیم کے لیے جائیں، تھوڑی دیر کے لیے جائیں، 2-3 سال کے لیے، واپس آئیں اپنے ملک میں اور اپنے ملک کو بڑھائیں. اپنے ملک میں جو ہے اپنے شرعی جو اپنی ہماری اقدار ہے اس کو پروموٹ کریں، اور جو ہماری جو انٹرنیشنل ہمارے کمرشل رولز وغیرہ ریگولیشنز ہیں جس سے میرا بزنس پنپتے ہیں، اس پہ ترقی دیں. اور یہاں پہ اپنے معاشرے کو ٹھیک کریں. جو ہمارے اندر یہاں پہ برائیاں پھیلی ہوئی ہیں، رشوت خوری ہے، سود خوری ہے، 2 نمبری کام ہے، پلاٹوں پہ قبضے ہو رہے ہیں، یہ قبضے ہو رہے ہیں، اس کے خلاف کوئی آواز بلند کریں. جب تک آپ یونائٹڈ نہیں ہوں گے آپ کا کوئی کام سیدھا نہیں ہوگا. وہ کرنے کے لیے آپ کو تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی. اب ہمارے پاس یہاں پہ اتنے مطلب ویک لنکس ہیں، یعنی ہر جگہ کے اوپر بیوروکریسی میں ویک لنکس ہیں جن کی مطلب کئی کمزوریاں ہیں، پولیٹکس میں ہیں، ججوں میں بڑے ویک لنکس ہیں. وہ تھوڑے سے پیسے پہ بک جاتے ہیں اور سارے معاملے کو گڑبڑ کر دیتے ہیں. مثلا میں آپ کو صرف ایک چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں کہ IPP سے ہمارے انٹرنیشنل پاور پروڈیوسرز کمپنیز، یہ میرا خیال ہے کہ بینظیر صاحبہ کے پہلے دور میں یہاں پہ جب آئے 92-93 میں جب بھی آئے، تو اس وقت اینڈرون ایک کمپنی تھی، اب تو خیر شاید بینکرپٹ ہو گیا، پتہ نہیں کیا ہوا ہے. انہوں نے بنگلہ دیش میں اپنا جو کانٹریکٹ سائن کیا وہ 2.5 سینٹ پر یونٹ پہ کیا، اور پاکستان میں کیا تو دیٹ واز 7.5 سینٹ پر یونٹ. تو میں چونکہ مسٹر پٹرولیم میں رہ چکا ہوں، FBR میں بھی رہ چکا ہوں، میں سرا انسائڈر بھی ہوں، تو میں نے ان سے یہ پوچھا، میں نے کہا جناب یہ کیا مسئلہ کیا ہے؟ کہنے لگے کہ ہم کیا کرتے، وہ جب ان کا یہ کانٹریکٹ آتا تھا تو وہ جو بندہ انکار کرتا تھا اس کو ٹرانسفر کرتے تھے، دوسرا بندہ لے آتے تھے USD، جس کو اپنی نوکری کی ضرورت تھی یا ٹرانسفر کی ضرورت ہوتی تھی یا پروموشن کی ضرورت ہوتی تھی، وہ سائن کر دیتا تھا. یعنی پوری قوم کا بیڑا غار کر دیا ایک بندے کے مطلب ہے پراپر جاب لینے کے لیے یا کوئی اور فائدہ لینے کے لیے، مجھے نہیں پتا کیا فائدہ ہوگا. لہٰذا اگر آپ لوگ باہر جائیں گے تو یہ پیچھے آپ کی قوم، آپ کے مطلب ماں باپ بہن بھائی جو ہیں، فیملی تو برباد ہوگی جو بھی ہونی ہے، لیکن قوم کا بھی بیڑا غرق ہوگا. میں اس دعا کے ساتھ آپ سے رخصت چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے احکامات، نبی علیہ السلام کی تعلیمات میں مکمل طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور آپ کی مہربانی ہے اس چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ ہم حق بات کرتے ہیں، سچ بات کرتے ہیں، بیسڈ آن ایکسپیرینس
اینڈ فیکٹس پہ بات کرتے ہیں. اس چینل کو پلیز سبسکرائب بھی کریں اور آگے سے شیئر بھی کریں. وما علینا البلاغ. تھینک یو.